अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा काना लिमुमिनिन नहीं लायक किसी मोमिन के अन यक़तुला ये कि वो कत्ल करे मुमिनन किसी मोमिन को इल्ला मगर ख़ताअन गलती से वमन और जिसने कत्ल किया मुमिनन किसी मोमिन को ख़ताअन गलती से फ़तहरीरु पस आज़ाद करनी है रक़बतिन मुमिनतिन एक मोमिन की गर्दन वदियतुन और खून बहा पहुँचाना है मुसल्लमतुन पहुँचाना है इला अहलिही उसके अहल की तरफ उसके घर वालों की तरफ इल्ला मगर अन यस्सद्दकू ये कि वो माफ़ कर दें फ़इन काना पस अगर है वो मिन कौमिन ऐसी कौम से अदुव बिल्लकुम के वो तुम्हारी दुश्मन है वह हुआ और वो खुद मुमिनुन मोमिन था फ़तहरीरु पस गर्दन रक़बतिन फ़तहरीरु पस आज़ाद करनी है रक़बतिन मुमिनतिन एक गर्दन एक मोमिन की व इन काना और अगर है मिन कौमिन ऐसी कौम से बैनकुम दरमियान तुम्हारे व बैनहुम और उनके दरमियान मीसाकुन मुआहिदा है फिदियातुन मुसल्लमतुन तो फिदिया यानी उसका बदला खून बहा पहुंचाना है इला अहलिही उसके घर वालों की तरफ व तहरीरु और गर्दन और व तहरीरु और आज़ाद करनी है रक़बतिन मुमिनतिन गर्दन एक मोमिन की फमन पर जो कोई लम यजिद ना वो पाए जो ना पाए फसियामु पस वो रोजे रखे शहरैनी 2 महीनों के मुतताबियैन लगातार तौबतन तौबा है या गुनाह बख्शवाने के लिए मिनल्लाहि अल्लाह ताला से वकान अल्लाह और है अल्लाह ताला अलीमन जानने वाला हकीमन हिकमत वाला। आज के सबक में कत्ल की इकसाम को बयान किया गया है कि किसी मोमिन के लिए जायज़ नहीं है कि वो किसी मोमिन को कत्ल करे। किसी भी मोमिन के लिए जायज़ नहीं कि वो किसी मोमिन को कत्ल करे इल्ला ख़तान मगर अगर गलती से ऐसा हो गया कि उसने उसका इरादा कत्ल करने का नहीं था जैसे कि अचानक एक्सीडेंट हो जाते हैं या जैसा कि उसने गोली चलाई शिकार के लिए तीर फेंका शिकार के लिए तो वो जाके किसी इंसान को लग गया या कोई ऐसे आले से कि उसका इरादा कत्ल करने का ना हो अचानक ऐसा हो जाए तो वो आ जाता है ख़ताअन यानी गलती से। लेकिन अगर गलती से वो मन क़तला जिसने कत्ल किया मुमिनन किसी मोमिन को ख़ताअन किसी गलती से भी कत्ल हो गया तो उसका भी जुर्माना है। क्या है फ़तहरीरु रक़बति मुमिना एक मोमिन को आज़ाद करना है वदियतुन और खून बहा मुसल्लमतुन पहुँचाना है इला अहलिही उसके अहल की तरफ। हाँ, अलावा ये है कि वो माफ़ कर दें तो एक अलहदा बात है। उनके घर वालों को दियत देनी है, दियत मक़तूल की ये है कि वो पहुँचानी लाज़मी है उसके घर वालों की तरफ। और दियत कितनी है? दियत तकरीबन यानी जो खून बहा पहुँचाना है उसके घर वालों को वो कम से कम 100 ऊँट हो और 100 ऊँट जो हैं वो उसको पहुँचाए जाएँ। लेकिन अगर नकद देना चाहते हैं तो 10,000 दिरहम या जो शरई दिरहम 10,000 होंगे या 1,000 दिनार होगा। 1,000 दिनार के मुताबिक जो है उसके घर वालों को खून बहा पहुँचाना है। इल्ला मगर ये सद्दा को अगर वो माफ कर दें घर वाले तो उनकी मर्जी है। फ़इन काना बस अगर वो मिन कौमिन ऐसी कौम से था कि जो तुम्हारी दुश्मन थी और जो मकतूल था वो खुद मोमिन था तो इस सूरत में एक मोमिन की गर्दन आज़ाद करनी है बस उसके घर वालों को खून बहा नहीं पहुंचाना। और अगर वो ऐसी कौम से था कि दरमियान तुम्हारे और उनके दरमियान मुआहिदा हुआ था तो फिर खून बहा भी पहुंचाना है उसके घर वालों की तरफ और एक मोमिन की गर्दन भी आज़ाद करनी है। ये उस सूरत में है कि जब वो मरने वाला यानी ये अदियत यानी खून बहा पहुंचाना अगर मर्द है यानी कि जो मकतूल था वो मर्द है तो इस सूरत में 100 ऊँट या के 10,000 दिरहम या 1,000 दिनार दिया जाएगा। लेकिन अगर मकतूल जो थी वो औरत होगी तो वो इससे उसको आधा दिया जाएगा यानी कि मरने वाली अगर औरत थी तो वो उसको उसकी जो दियत है वो मर्द से आधी है। फमल्लम यजीद पर जो कोई ना पाए फसियामु पस वो रोजे रखे शहरैन मुतताबियैन 2 महीनों के लगातार तौबतम मिनल्लाहि गुनाह बख्शवाने के लिए अल्लाह ताला से और अल्लाह ताला है जानने वाला हिकमत वाला। इन सूरतों में वो अगर उसके पास कुछ नहीं है वो खून बहा नहीं दे सकता गर्दन मोमिन की आज़ाद नहीं कर सकता तो ऐसी सूरत में वो जो है वो 2 महीनों के लगातार रोजे रखेगा। एक रोजा भी अगर दरमियान में छूट छूट गया तो फिर वो शुरू से दोबारा नए सिरे से फिर 2 महीने के रोजे रखेगी यानी लगातार रखने हैं एक रोजा भी दरमियान में से छोड़ना नहीं। लेकिन अगर औरतें हैज की वजह से उनके छूट जाते हैं तो वो उधर से ही रखेंगी।
وہ دوبارہ نئے سرے سے شروع نہیں کریں گی. ہاں اگر بغیر شرعی عذر کے بغیر حیض کے چھوڑیں گی تو وہ بھی شروع سے رکھیں گی. وَمَن یقتل اور جو کوئی قتل کرے گا مؤمنن کسی مومن کو متعمدن جان بوجھ کر فجزاؤ پس بدلہ اس کا جہنم جہنم ہے خالدن رہنے والے ہوں گے فیہا اس میں. وغضب اللہ غصہ ہوا اللہ تعالیٰ کا یا غضب ہوا اللہ تعالیٰ کا علیہ اوپر اس کے ولعنہ اور لعنت ہے اس پر وعدہ اور تیار کی ہے اس نے لہو اس کے لیے عذابًا عظیما عذاب بڑا. جو کسی مومن کو جان بوجھ کے قتل کرے گا تو اس کا بدلہ جہنم ہے. اس کی کوئی جو ہے دیت نہیں ہے, کوئی فدیہ نہیں ہے, کوئی جرمانہ نہیں ہے. اس کا صرف بدلہ کیا ہے, جہنم ہے, علاوہ اس کے کہ اگر وہ توبہ کرے. یا ایہا الذین آمنو اے ایمان والو اذا جب تم سفر کر رہے ہو فی سبیل اللہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں فتبینوا پس تم تحقیق کر لیا کرو. ولا تقولوا اور نہ تم کہو لمن اس شخص کو القا جو ڈالے الیکم السلام سلام تمہاری طرف صلح سلام لستا سلام لستا نہیں ہے تو مومنن مومن تب تغونا تم تلاش کرتے ہو ارض الحیات الدنیا سامان دنیا کی زندگی کا. فعند اللہ بس اللہ تعالیٰ کے پاس مغانم کثیرتن غنیمتیں ہیں بہت زیادہ. وذالک اسی طرح کنتم تھے تم من قبل پہلے سے فمن اللہ پس احسان کیا اللہ تعالیٰ نے علیکم تم پر فتبینوا پس تم تحقیق کر لیا کرو ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کان ہے بما تعملون ان کاموں کو جو تم کرتے ہو خبیرہ خبر رکھنے والا. اب یہاں بھی بات آ رہی ہے کہ ایک واقعہ یہاں بھی آتا ہے. کچھ صحابہ کرام جو ہیں وہ جہاد کے لیے سفر کر رہے تھے, جہاد کے لیے جا رہے تھے. تو ان میں عبداللہ بن عباس سے یہ حدیث جو ہے وہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ایک دستہ مجاہدین کا بھیجا جن میں حضرت مقداد بن اسود بھی تھے. جب وہ موقع پر پہنچے تو سب لوگ بھاگ گئے, صرف ایک شخص رہ گیا جس کے پاس بہت مال تھا. اس نے صحابہ کرام کے سامنے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ, مگر حضرت مقداد نے یہ سمجھا کہ دل سے نہیں کہا لیکن صرف اپنی جان بچانے کے لیے اس نے کلمہ اسلام پڑھا ہے اور اس کو قتل کر دیا. حاضرین میں سے ایک صحابی نے کہا کہ آپ نے برا کیا ہے کہ ایک ایسے شخص کو قتل کر دیا جس نے لا الہ الا اللہ کی شہادت دی. تو حضرت مقداد کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے اس واقعے کا ذکر کیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت مقداد کو سخت تنبیہ فرمائی اور فرمایا کہ بروز قیامت تمہارا کیا جواب ہوگا جب کلمہ لا الہ الا اللہ تمہارے مقابلے میں دعوے دار ہوگا. اس واقعے پر یہ آیت نازل ہوئی کہ جب تم سفر کر رہے ہوتے ہو تو پہلے تحقیق کر لیا کرو, ہر کام تحقیق کے ساتھ کیا کرو. صرف خیال اور گمان پر کام کرنے سے بعض اوقات غلطی ہو جاتی ہے. اس میں سفر کی قید اس وجہ سے کی گئی کہ ایسے واقعات زیادہ تر سفر میں ہی پیش آتے ہیں. اور ولا تقولوا لمن القى علیکم السلام یعنی یہ واقعات تھے کہ لفظ اسلام سے اگر اصلاحی اسلام مراد لیا جائے تب تو یہ بات آتی ہے کہ چاہے کوئی اہم مسئلہ یہ ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو مسلمان بتاتا ہو خواہ کلمہ پڑھ کر یا کسی اور اسلامی طریقے کا اظہار کر کے مثلا اذان نماز وغیرہ میں شرکت کرے تو مسلمان پر لازم ہے کہ اس کو مسلمان سمجھے اور اس کے ساتھ مسلمانوں جیسا معاملہ کریں. اس کا انتظار نہ کرے کہ وہ دل سے مسلمان ہوا ہے یا نہیں. دل کی باتیں دل کے معاملات اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. لا یستوی نہیں برابر ہو سکتے قاعدون بیٹھ رہنے والے من المؤمنین ایمان والوں میں سے غیر اولی الضرر بغیر کسی عذر کے والمجاہدون اور جہاد کرنے والے فی سبیل اللہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں بھی اموالہم اپنے مالوں سے وانفسہم اور اپنی جانوں سے. فضل اللہ فضیلت دی اللہ تعالیٰ نے مجاہدین جہاد کرنے والوں کو بھی اموالہم ان کے مالوں کے ساتھ وانفسہم اور ان کے جانوں کے ساتھ علی القاعدین بیٹھ رہنے والوں پر درجاتن درجہ ہے. وکلن اور سب سے وعد اللہ وعدہ کیا اللہ تعالیٰ نے حسنہ بلائی کا. وفضل اللہ اور فضیلت دی اللہ تعالیٰ نے مجاہدین جہاد کرنے والوں کو علی القاعدین اوپر رہنے والوں کے بیٹھ رہنے والوں پر اجرن عظیمہ بڑے اجر میں. درجات منہ درجے ہیں اس کی طرف سے ومغفرۃ اور بخشش ہے ورحمت اور رحمت ہے. وقان اللہ اور ہے اللہ تعالیٰ غفور اور رحیمہ بخشنے والے رحم فرمانے والے. اب یہاں پہ آیت آ رہی ہے کہ لا یستوی القاعدون من المؤمنین. یہاں اس آیت میں جہاد کے کچھ احکام
جو ہیں وہ بیان کیے گئے ہیں جہاد کے بارے میں۔ بیان ہے کہ جو ایمان والوں میں سے جو لوگ بغیر کسی معذوری کے، بغیر کسی عذر کے جہاد میں شریک نہیں ہوتے، وہ ان لوگوں کے برابر نہیں ہو سکتے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنی جان اور مال سے جہاد کرتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے مجاہدین کو غیر مجاہدین پر درجے میں فضیلت اور برتری دی ہے۔ ساتھ یہ بھی فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں فریقوں یعنی مجاہدین اور غیر مجاہدین یعنی کہ جو ایمان والے ہیں اچھی جزا کا وعدہ کیا ہے، جنت اور مغفرت دونوں کو ہی حاصل ہوگی، لیکن درجات کا فرق ہوگا۔ اور کیونکہ کلن وعد اللہ الحسنہ، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک سے بھلائی کا وعدہ کیا ہے۔ یہاں ایک مسئلہ ہے کہ لنگڑے، لولے، اندھے، بیمار اور دیگر معذوری جو معذور ہیں شرعی اعتبار سے، ان لوگوں پر جہاد فرض نہیں ہے۔